أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة زلزال کا ترجمہ آیت نمبر ایک إذا جب زلزلت ہلا ڈالی جائے گی أرض زمین زلزالها اپنی پوری شدت سے إذا زلزلت الأرض زلزالها جب ہلا ڈالی جائے گی زمین اپنی پوری شدت سے آیت نمبر دو وأخرجت اور نکال باہر کرے گی أرضها زمین أثقالها اپنے سارے بوجھ وأخرجت الأرض أثقالها اور نکال باہر کرے گی زمین اپنے سارے بوجھ آیت نمبر تین وقال اور کہے گا إنسان انسان ما لها اسے کیا ہو گیا وقال الإنسان ما لها اور کہے گا انسان اسے کیا ہو گیا آیت نمبر چار يومئذ اس دن تحدث کہہ ڈالے گی زمین اخبارها اپنے اوپر بیتے ہوئے حالات يومئذ تحدث اخبارها اس دن کہہ ڈالے گی زمین اپنے اوپر بیتے ہوئے حالات آیت نمبر پانچ بأن اس لیے کہ ربك تیرے رب نے اوحى حکم بھیجا لها اسے ایسا کرنے کا بأن ربك اوحى لها اس لیے کہ تیرے رب نے حکم بھیجا اسے ایسا کرنے کا آیت نمبر چھ يومئذ اس دن يصدر پلٹیں گے الناس لوگ اشتاتا گروہ در گروہ ليروا تاکہ دکھائے جائیں گے انہیں اعمال ان کے أعمالهم اعمال ان کے يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم اس دن پلٹیں گے لوگ گرو در گرو تاکہ دکھائے جائیں گے انہیں اعمال ان کے آیت نمبر سات فمن سو جس نے يعمل کی ہوگی مثقال ذرة ذرہ برابر خيرا نیکی يره دیکھ لے گا وہ اسے فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره سو جس نے کی ہوگی ذرہ برابر نیکی دیکھ لے گا وہ اسے آیت نمبر آٹھ ومن اور جس نے يعمل کی ہوگی مثقال ذرة ذرہ برابر شرا بدی يره دیکھ لے گا وہ اسے ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره اور جس نے کی ہوگی ذرہ برابر بدی دیکھ لے گا وہ اسے استغفر اللہ اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
استغفر الله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. بسم الله على ديني ونفسي وبلدي وأهلي ومالي. آمين. بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله. آمين. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. آمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. آمين. اللهم أجرنا من النار. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ عاطف کے دادا، کاشف کے نانا اور نانی، بھائی منذر اور بھائی نذیر اور کاشف کے مامو، ان سب کی مغفرت فرما. آمین. یا اللہ ان کے درجات بلند فرما. آمین. تمام مسلمان مرحومین کی مغفرت فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وأہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 18/10/2018. اللہ اکبر.